المتقين الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي معزز خواتین و حضرات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں آپ کا ہوسٹ احمد انصاری اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل دی انصاریہ خواتین حضرات آج کے جو ہم اس ویڈیو میں بات کرنے والی ہیں اس کا موضوع ہے کہ اخلاص سے اصلاح اس حوالے سے ہم ایک چھوٹا سا واقعہ دیکھتے ہیں دیکھیں حکیم الامت مولانا حضرت تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ایک مرید کے اخلاص کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کیا فرماتے ہیں کہ ایک راجپوت میرے پاس آتے جاتے تھے اور میں نے ان سے کہا کہ چودھری اپنی اصلاح کرو کہا کہ میں نماز کیا کہ میں نماز میں پڑھوں روزہ میں رکھوں میں تو بری عورتوں میں نہیں جاتا نہ ہی تھیٹر میں تھیٹر نہ ہی میں تھیٹر دیکھتا ہوں کوئی فلم یا کوئی تھیٹر وغیرہ دیکھتا ہوں پھر کیا اصلاح کی کہ اپنی کس بات کی کروں میں اصلاح تو میں نے ان سے کہا کہ اچھا یہ بتاؤ کہ تم نے کبھی چوری کی ہے تو کہا کہ جی ہاں میں نے چوری تو کی ہے تو پھر کیا کیا کہ وہ کہتے ہیں کہ حکیم الامت صاحب کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ کیا یہ قابل اصلاح نہیں ہے کہا کہ میرے پاس اتنا روپیہ نہیں ہے بھائی میں نے کہا کہ جتنی چوریاں تم نے کی ہیں سب کی فہرست بناؤ اور سب سے جو ہے یہ معاف کرا کراؤ کہا کہ اگر کوئی اس اقرار پر جو ہے مجھے پکڑوا دے تو پھر کیا کہہ کے میں نے کہا کہ جاؤ ایسے مجمع میں مت کہو پھر کوئی جو ہے تمہیں وہ نہیں پکڑا سکتا اب کیا کہ فہرست اس نے ساری جو ہے بنائی اب فہرست پر ان کے دستخط بھی جو ہے وہ ان سے کرانا ہے آپ نے اور کراؤ اور کیا کہ وہ یہ بھی لکھ دیں کہ ہم نے معاف کر دیا اور پھر وہ دستخط جو ہے مجھ کو دکھلانے ہوں گے اب وہ کیا ہوا کہ بیچارے جو ہیں جو معاف کرانے کے گئے اور کیا کہہ کے سب نے معاف کر دیا دیکھیں اس کو انہوں سے نیت کی تھی کہ ایک ایک کر کے سب سے فہرست میں معاف کروانے کے لیے گئے اور سب نے معاف کر دیا اور پھر وہ دستخط بھی جو ہے مجھ کو جو کیا ہے کہ وہ لا کر جو ہے سارے دکھلائے اور کیا کہ جن لوگوں نے جو معاف کیا نہیں سب نے خوشی سے معاف کر دیا ان ساری چوریوں کو جو اس نے کی تھی یہاں تک کہ جو اسی کی جو ایک فہرست تھی اسی میں کیا تھا کہ ہندو بھی تھا جس کے 500 روپے جو اس نے نقد چوری کی تھی اور نوٹ اس نے جو ہے وہ جو چرائے تھے پھر کیا کہ اس نے اس سے معافی میں یہ الفاظ لکھے کہ حسبت اللہ یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے لیے معاف کرتا ہوں اب مجھ کو دیکھ کر جو ہے یہ بہت حیرانی ہو گئی کہ یہ سب جو ہے اس شخص کی خلوص نیت کی برکت سے ہے ورنہ ہندو جو ہے وہ 1 روپیہ بھی معاف نہیں کر سکتا اب دیکھیں کہ جائے کہ 500 روپے لیے تھے تو میں نے کہا کہ بھائی یہ تو تمہاری کرامت ہے یا میری یا پھر ہو سکتا ہے دونوں کی تھوڑی تھوڑی کہ جو بعد میں جو ہے کہا کہ اب مجھ کو جو ہے یہ کیسے یقین ہو کہ آپ جو اس پہ دستخط کروا کے لائے ہو کہ یہ صحیح ہیں ویسے تو دیکھیں کہ جال سازی کا بہت سا جو ہے وہ جال سازی کا جو آج کل بہت ساری ہو رہی ہیں اور جو لوگ جو ہے فیک سائن بھی کر دیتے ہیں دستخط بھی کر دیتے ہیں تو کہا یہ کہ جو صورت آپ فرمائیں تو میں نے یہ کہا یعنی کہ حکیم الامت صاحب جو کہہ رہے ہیں کہتے ہیں کہ میرے اطمینان کی جو صورت یہ ہے کہ تم جو ہے لفافے خرید کر لاؤ اور جو فہرست میں جتنے بھی نام ہیں جو ہیں جتنے تم کو معاف کیا ہے یا نہیں کیا ہے اس میں جو ہے کیا ہے کہ جوابی خط ان کو لکھوں گا جتنے بھی آپ لفاف میں لاؤ گے جو بھی فہرست میں جتنے بھی نام ہوں گے ان سب کے نام جو ہے جوابی خط لکھوں گا کہ آپ نے اس شخص کو جو ہے آپ نے معاف کیا ہے معافی دی بھی ہے یا نہیں دی اور معاف کیا ہے کہ نہیں کیا تو یہ میں نے سوچا کہ اگر حکیم الامت صاحب سوچتے ہیں کہ اگر یہ لفافہ جو ہے یہ خرید کر لا دیے تو یہ سچے ہیں اور اگر نہیں لے کر آئے تو جھوٹے ہیں اب کیا ہوا کہ وہ بندہ جو ہے وہ لفافہ خرید کر لیا اور خرید کر لیا اور یعنی کہ وہ سچا ہو گیا اپنے حساب سے اس کی خلوص نیت تھی یہ ساری تو لفافے تم خرید کر لائے ہو تم غریب آدمی ہو تم سے بیکار ہے آپ کیا ہے کہ ان کو میرے ہاں جو ہے فروخت کر دو تو کہا یہ کہ مجھ میں کو جو ہے خود بھی جو ہے اس کی ضرورت رہتی ہے میں نے تجارت کا سلسلہ کر رکھا ہے تو خواتین حضرات اس سارے ایک چھوٹے سے واقعے میں دیکھیں کہ یہ جس بندے میں کس قدر اخلاص ہے
और किस तरह से इखलास से जो है इसकी इस्लाह हुई है। इसमें इस सारे वीडियो में जो है अगर आप देखें तो आपको एक इस्लाह के इखलास की जो है सबक मिलता है। इखलास जो है क्योंकि बहुत कीमती चीज़ है। खुलूस नीयत के साथ देखेंगे, वो चोरी करता था, फिर उसको कहा गया कि आप जाके जो है इन सब चेक करके जो इनसे माफ़ी मांगो, उनसे दस्तखत कराओ। तो वो सारा उसकी खुलूस नीयत कैसी थी कि वो चाहे वो गया भी एक के पास और क्या किया, सबसे माफ़ी भी मांगी है, उनसे दस्तखत भी लिए, फिर उसको लिफाफे के लिए कहा गया कि लिफाफा लाओ मुझे कहीं मैं जवाबी के तौर पर लिखूंगा। तो वो क्या बंदा, उसकी इखलास इतनी थी और उससे नीयत इतनी साफ थी उसकी कि वो लिफाफे भी करके गया, क्या किया कि अपने आप को सच्चा साबित कर दिया। तो ये है कि हम सबको चाहिए कि इखलास, हम कोई भी अगर हम काम अगर हम करते हैं तो हम खलूस नीयत से करें, जाहिर है कि इसमें अपने रब को हम सब ने राज़ी करना हो। तो ख़वातीन हज़रात, आप ज़िंदगी में कोई भी अगर काम करें तो पूरे खलूस नीयत के साथ काम करें, और अपनी जो अगर आपके खलूस नीयत ना हो तो आपको चाहिए कि उसमें आप अपनी इस्लाह को इस्लाह से ज़रूर करें कि कौन सा काम ठीक है कौन सा काम गलत। तो ख़वातीन हज़रात, इससे उम्मीद करता हूँ कि आपको काफ़ी कुछ जो है वो समझ में आई होगी, इंशाल्लाह ज़रूर से सबक भी कुछ लेंगे। तो बाकी इस हवाले से आपकी खुद की क्या राय हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा। अगर आपको हमारी आज की वीडियो ज़रा भी पसंद आए तो उसको ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों का शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा, और हमें भी बताएगा कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। इसके अलावा मज़ीद अच्छी और कई ऐसे डिफरेंट इस्लामिक और हदीस की वीडियोज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल पर विजिट करके वहाँ कई वीडियोज़ देखकर उनसे फायदा हासिल कर सकते हैं। तो जाते जाते आपसे वही एक छोटी सी अल्तमास की, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल दी इंसान को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो उसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, और घंटी के निशान पर दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि नई वीडियो अपलोड होने पर आपको सबसे पहले इत्तला मिले। तो मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। आप अपना बेहद ख्याल रखिएगा और दुआ में भी याद रखिएगा। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।